देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। वफादारों का इम्तिहान, हुकूमत परेशान और क्या डट जाएगा कप्तान, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। हमारी भी नैब फंक्शन कर रही है 22 सालों से, लेकिन करप्शन के ऊपर काबू नहीं पा सकते। वजह ये है कि हम छोटे लोगों को पकड़ते हैं, ऊपर की करप्शन को हाथ डालते हैं, तब करप्शन कम होती है। इमरान खान साहब खुद लाहौर आए, डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन दी जेल अथॉरिटीज को कि इसको जमीन पर चलाना है ताकि इसकी कमर को और तकलीफ हो, आम कैदियों के साथ ले जाओ इसको। सारे माफिया इस वक्त इकट्ठे होकर NRO लेने की मेरे से कोशिश कर रहे हैं और जो नहीं कभी कामयाब होंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। वजीर आजम इमरान खान के दरीना दोस्त जहांगीर तरीन इमरान खान की हुकूमत का रास्ता रोक कर बैठ गए हैं। हम दर्दो जानिसारों और दोस्तों से होती हुई बात अलग पार्लिमानी ग्रुप और फॉरवर्ड ब्लॉक तक पहुँच गई है। ताज़ा ग्रुप बंदी ये बता रही है कि हल्के फुल्के दबाव ने काम नहीं किया और अब सियासी प्रेशर ग्रुप के जरिए NRO की कोशिशें जोरों पर हैं। एक तरफ तरीन ग्रुप से मामला तय किए जाने की खबरें गर्म हैं, वजीर आला पंजाब इस ग्रुप से धड़ाधड़ मुलाकातें कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ वजीर आजम कहते हैं कि वो NRO नहीं देंगे, लेकिन ये भी हकीकत है कि इस मुल्क में NRO की रिवायत खत्म नहीं हुई है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जेल में कैद काट रहे थे और अब पिछले 1.5 साल से लंदन में बैठे हैं। उन्हें NRO किसने दिया ये बात बहस तलब है, लेकिन उनका बाहर जाना और फिर वापस ना आना NRO नहीं तो और क्या है। इसी हुकूमत में अद्वियात का स्कैंडल आया, वजीर सेहत आमिर क़यानी से वजारत वापस ले ली गई, लेकिन ना कोई इंक्वायरी हुई और ना ही सजा, ऊपर से पार्टी के सेक्रेटरी जनरल का ओहदा अलग। ये NRO नहीं तो और क्या था। शुगर का स्कैंडल आया, अवाम की जेबों से अरबों रुपए माफिया की जेबों में चले गए। खुसरो बख्तियार के खानदान की मिलों पर इल्जाम लगा, लेकिन खुसरो बख्तियार आज भी वफाकी वजीर हैं। ये NRO नहीं तो और क्या है। पेट्रोल का बहरान आया, LNG का स्कैंडल बना, मावन खुसूसी नदीम बाबर से इस्तीफा ले लिया गया, ना कोई गिरफ्तारी हुई लेकिन और ना ही सजा। ये NRO नहीं तो और क्या है। अब रिंग रोड का स्कैंडल आया है तो वजीर आजम के एक और दोस्त जुल्फी बुखारी ने इल्जाम लगने पर इस्तीफा तो दे दिया, लेकिन ना ECL में नाम डाला गया और ना ही कोई नैब की गिरफ्तारी। अब ये भी NRO नहीं तो और क्या है। आज के प्रोग्राम में इसमें भी हम बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सिक्योरिटी एनालिस्ट हैं जनरल एजाज जवान साहब ने, सीनियर तज्जियाकार हैं आरिफ हमीद भट्टी साहब और सीनियर तज्जियाकार इरशाद भट्टी साहब ने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ में। आरिफ हमीद भट्टी साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, आपने कहा बजट तो पास हो जाएगा, लेकिन जो जहांगीर तरीन साहब है ना, उन्होंने आखिरी कदम जरा पहले उठा लिया है। तो सर, क्या जहांगीर तरीन से कोई मिस कैलकुलेशंस हो गई हैं या अब उनके गुब्बारे से हवा निकल गई है? और आप कहते हैं कि जहांगीर तरीन का ऐलान बगावत है। भट्टी साहब, कैसा ऐलान बगावत है कि इमरान खान को लीडर भी तस्लीम कर रहे हैं, बजट में भी साथ होंगे और उस्मान बुज़दार से भी मुलाकातें हो रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, इमरान खान साहब को आप भी बरतानिया दौर से जानती हैं, मुझे बताएं पाकिस्तान की हिस्ट्री, नून लीग की हुकूमत हो, पीपल्स पार्टी की हो, परवेज लाई की हो, आज तक किसी हुकूमत के एडवाइजर और वजीर ने अपनी क़यादत पर इस तरह अदम एतमाद किया और ये लफ्ज कहें कि है तो PTI के रहेंगे PTI में, लेकिन जहांगीर तरीन कहेंगे तो बजट पास नहीं होने देंगे और इस्तीफे भी दे देंगे। आपको अब भी कोई शक है? नहीं, जहांगीर तरीन ने कबल वक्त नहीं, पत्ते ऐन मौके पे खेले हैं। आज देखें, मोहतरम फवाद चौधरी साहब मिलने गए जी, उन्होंने कहा इनके खदशात काफी हद तक दुरुस्त नजर आते हैं। इस मौके पर उन्होंने 2-3 लोगों को टॉन्ट भी किया। डू यू थिंक ये मामला खत्म हो गया है? अभी तो पार्टी शुरू हुई है। वजीर आजम ने परसों रात जो अरकान असम्बली, जो वुज़रा और एडवाइजरों ने तरीन ग्रुप ने उनके बारे में कहा है, वो सारी रिकॉर्डिंग मंगा ली है और सख्त सीख पा थे। इस मौके पर उनके दरीना दोस्त ने कहा, सर जज्बात से आपकी हुकूमत जा सकती है। ठीक, क्या डू यू थिंक इमरान खान और जहांगीर तरीन की खत्म हो गई है? आज जैसे ही फवाद चौधरी और 2 दिन से वजीर आला पंजाब उन लोगों को जिनके ऊपर अफसर चेंज करा के सख्तियां कर रहे थे, उन्हें मिलना पड़ा। और रात को आपको पता जहांगीर तरीन ने बुला लिया कि उन्हें इतला मिली है अली जफर की रिपोर्ट में रद्दो बदल किया जा रहा है जो उनके खिलाफ थी। अभी तो बजट आया नहीं। सर, वैसे जहांगीर तरीन को ये एहसास नहीं हो रहा, उन्हें समझ नहीं आ रही कि ये सब कुछ बजट पास कराने के लिए किया जा रहा है, जो उनसे राब्ते किए जा रहे हैं और बजट पास होने के बाद तो फिर उनके साथ कुछ भी हो सकता है। अभी तो पार्टी शुरू हुई है। जहांगीर तरीन ने डू यू थिंक सारे पत्ते शो कर दिए हैं। अच्छा,
آپ کو کس نے کہہ دیا؟ اور میڈم یہ سیاست بڑا مکار کھیل ہے. یہ پتے کون سے ہیں؟ میں نے کہا کبھی کبھار چوہا ہاتھی سے. میں کہہ رہا ہوں ابھی کارڈ ہے اون چودھری کو کیوں لایا گیا تھا, اس کا مقصد کیا تھا؟ نہ وہ ایم پی اے تھے نہ ایم این اے, نہ ایم پی اے تھے نہ ایم این اے, نہ کونسلر نہ ایڈوائزر. اون چودھری کو ٹی وی پہ میسج کیا تھا؟ نہیں تھے. یہ سمجھنے والے بہت زیادہ سمجھتے ہیں. ایک بات اور بتا دیں کہ جہانگیر ترین کے تحفظ میں جو یہ گروپ ایک دم سامنے آیا ہے, بنا ہے, کیا لگتا ہے کہ یہ بھی کسی کے دباؤ پہ بنا ہے؟ اس کے پیچھے بھی کوئی ہے تاکہ عمران خان کو دباؤ میں رکھا جا سکے اور بتایا جا سکے کہ آپ کی حکومت کو قائم بھی ہم نے کیا ہے اور ہم جب چاہیں اس کو گرا سکتے ہیں. ان لوگوں کے خدشات تھے, صحیح تھے یا غلط تھے؟ میں کوئی اصولی سیاست کی بات ہرگز نہیں کر رہا, پہلے تو بالکل کلیئر کر دوں. لیکن احتساب یہ نہیں ہوتا کہ کرپشن کرنے والے کو کرپشن کرنے کی اجازت دی جائے. جی جی, کرپشن کرنے کی نگرانی کرنے والا زیادہ کرپشن کر رہا ہے. کیا یہ خان صاحب کو حقائق نہیں پتا؟ یہ کڑوا سچ ہے. میں اس پہ 10 پروگرام کر سکتا ہوں. کرپشن کرنا ظلم ہے, زیادتی ہے. کوئی بھی ادارہ کرے, کوئی بھی شخص کرے, بہت بڑا اشارہ. یہی تو اشارہ لڑائی کی جڑ ہے. کرپشن کے نام پر کرپشن کی تفتیش کرنے والا, انویسٹیگیشن کرنے والا اور اس کی نگرانی کرنے والا زیادہ کرپشن کر رہا ہے. جتنا ایلیگیشن لگ رہا ہے اس سے زیادہ وہ لندن پیسہ بھجوا چکا ہے. وہ کوئی اور ادارہ ہے. کون ہے؟ آپ تو کھل کے بات کرتے ہیں نا, کون ہے وہ؟ آپ بڑی سمجھدار ہے اور 2 سمجھدار ترین بندے بٹھائے ہیں. آپ نے بکریاں 10 گننی ہونا, ان کے پاؤں گننے لگ پڑے 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. تو آپ سیدھا سر گنے 1 2 3 4 5 بکریاں ہو گئی. 20 ٹرانگیں گننے کا کیا فائدہ ہے؟ تو یہ ارشاد بھٹی اور جنرل اجاز صاحب بہت بہتر بتا سکتے ہیں. یہ بکریوں کی کہانی سمجھ میں آگئی جو وہ بتا رہے ہیں. اور دوسری بات کیا یہی پاکستان کی سیاست ہے کہ اگر آپ کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں اور کوئی آپ کا احتساب کرنا چاہتا ہے تو ایک گروپ بنا لو اور اس کو پھر کہو کہ دھمکی دو, حکومت گرا دیں گے اور اس کے بعد آپ کے مطالبات مان لیے جائیں گے. پہلی بات تو یہ کہ میں کتنی چپ تحمل سے بیٹھا رہا, حالانکہ میں گجرانوالے میں بقول عارف حمید بھٹی دہی لا سکتا تھا واپس, جس طرح آپ نے 1 to 1 میرے مطابق کھیلا ہے عارف حمید بھٹی صاحب کے ساتھ. اور نہیں, میرا تحمل دیکھیں کیونکہ بھٹی بڑا شروع تھا نا, تو اس لیے میں نے چپ کر کے بیٹھا رہا. ایک مرتبہ میں نے حلقہ سے جن صاحب کو پوچھا کہ 2 بھٹیوں میں کیا کروں گا, اور میں نے ایک مرتبہ حلقہ سے پوچھا جن صاحب کو کہ ہم اسی پروگرام میں ہیں کہ اگلی کی ریکارڈنگ ہے؟ انہوں نے کہا نہیں اسی میں ہی. اچھا, بڑی مہربانی, آپ آئیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جہانگیر ترین فراڈ کر چکے ہیں, منی لانڈرر ہیں. جہانگیر ترین صاحب پہ بہت سیریس الزامات ہیں. وہ جو یہ میں اکثر ایک فکرہ کہتا ہوں, آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ پروگرام ہے. اس میں کوئی ایسا نہیں ہے نہ کہ یہ بزدار صاحب کو ہٹانا. ایک تھیوریز کیا بیان کی جا رہی تھی؟ تھیوریز بیان کی جا رہی تھی کہ پی پی اور اے این پی علیحدہ ہو چکی ہے پی ڈی ایم سے. نواز شریف صاحب اور مریم کا پاؤں بریک پہ رہے, مولانا صاحب دھیمے ہو گئے ہیں, اور حمزہ شہباز اور شہباز شریف کی ضمانتیں ہو گئی ہیں, اور کیپٹن صفدر کے خلاف ایک نیب انکوائری بند ہو گئی ہے, اور زبیر عمر صاحب نے کہا ہے ہماری صلح ہو گئی ہے, اور شاہد خان عباسی صاحب نے کہا ہے ہماری لڑائی کوئی نہیں تھی, اور اس تناظر میں جہانگیر ترین صاحب کا گروپ سامنے آ جانا, اب یہ گھوڑے دوڑا لیں جتنا دوڑانا ہے. دوسرا, بزدار صاحب کو ہٹانا مقصد تھا ہمارا. تیسرا کہ سینیٹر علی ظفر کی جو رپورٹ ہے وہ اتنی خوفناک رپورٹ تھی کہ جہانگیر ترین صاحب اور ان کے گروپ کو بھنک پڑ گئی کہ یہ آ رہی ہے, اور ان سے پہلے ہی دما مست کلندر ان کا ہم اپنے کالم میں بھی اس کا ذکر کیا کہ جہانگیر ترین عمران خان کے معاملات طے ہو گئے تھے, لیکن یہ علی ظفر کی رپورٹ کے بعد کیا اسی لیے گروپ بنے پھر؟ اور آپ کیا سمجھ رہے ہیں یہ میرے لیے گروپ بنا ہے؟ کل پتہ کیا کہہ رہے تھے وہ چوہان صاحب جو ترسو سنبھالے نہیں سمجھے جا رہے تھے؟ ہمارا قائد عمران خان ہے, ہمارا رہنما عمران خان ہے. ہم تو عمران خان سے اتنے فرینک ہے کہ اکثر جب بات کرنی ہوتی تو کمرے کو اندر سے کنڈی لگا لیتے تھے. میں نے کہا یہ فیملی شو ہے, کنڈیاں نہ لگائیں. لیکن آپ تو وہی تھے جو سنبھالے نہیں سمجھے جا رہے تھے. آپ نے کیا کہا تھا؟ آپ نے کہا یہ بغاوت کی جہانگیر ترین گروپ نے پی ٹی آئی میں, یہ بغاوت ہے, یہ کوئی چھوٹی موٹی نہیں. آپ نے جہانگیر ترین انہوں نے کیا کہا؟ عمران خان نائل ہے, عمران خان نالائق ہے, عمران خان فاشسٹ ہے, عمران خان ہٹلر ہے, عمران خان انتقامی ہے, عمران خان ڈکٹیٹر ہے.
परफॉर्मेंस सिफर है, गवर्नेंस सिफर है, एहतसाब सिफर है, बुजदार नायल है, पीटीआई इमरान नहीं है, इमरान पीटीआई नहीं है, हम कोई उचक्के हैं, हम कहां से आए हैं। एक मीटिंग उसके बाद हुई और थोड़ी सी यकीन दहानियां बैकडोर हुई, इसीलिए आप मशवरा दे रहे थे खान साहब को कि डट के खड़े हो जाएं। हाँ, और आप डट जाएं, मैं कह रहा हूं बिलीव मी उस्मान बुजदार जो है वो मुलाकातें कर रहे थे, इनके बुजदा मुलाकातें, मैं और भट्टी साहब और जनरल साहब भी बाद में शामिल हो गए। हम तो जब पनामा लीक्स हो रही थी तो रोज नारे मारते थे, लेकिन होता क्या था, जरदारी साहब और ग्रुप, फेडरेशन खतरे में, सिंध कार्ड, 18वीं तरमीम, ये दूसरे हाउस ऑफ शरीफ 25 वालियम वाले, जमहूरियत खतरे में, वोट की इज्जत का खतरा में, सिविल सुप्रीमेसी खतरे, और ये क्या हुकूमत खतरे में। खान साहब फिर किसको कहते हैं एनआरओ नहीं दूंगा? क्या ऑपोजिशन के लिए ये बात इस वक्त तक ये दोनों घर एक दूसरे से चीट कर रहे हैं। इस वक्त तक इमरान खान ने कोई एनआरओ नहीं दिया। इस वक्त तक आज रात के 11 बजे जब आपका प्रोग्राम खत्म होगा उस वक्त एनआरओ हो चुका हो तो मुझे नहीं पता। इस वक्त तक जब मैं आपके सामने बैठा हूं, जो पहले इंफॉर्मेशन लेके आया हूं, इमरान खान ने कहा है कि ये पूरा भुगतेंगे। तो इतना सन्नाटा क्यों छा गया भाई? सन्नाटा नहीं छाना था, यही तो मैं कह रहा था कि उठ कप्तान, तू 22 साल थोड़े हमारे हुकूमत करने आया था, उठ के अवाम में जा दोबारा। अच्छा। और कह के अदम एतमाद लाओ या हटाओ, ऐसे डट के खड़े हुए हैं कप्तान। हाँ, और कितने में? अच्छा, और निकली क्या चीजें? पहला आल बचाओ माल बचाओ खाल बचाओ जहांगीर तरीन ग्रुप, दूसरा तरक्याती फंड्स, वजारतें, तीसरा साडे काम करो, साडे हल्के अफसर साडे लाओ। मुस्कुरा रहे हैं आरिफ हमीद भट्टी साहब आपकी बातों के ऊपर। वैसे ये वही जहांगीर तरीन है, जब सुप्रीम कोर्ट ने इनको नाअहल किया था ना तो खान साहब इनकी ईमानदारी की सफाइयां दे रहे थे। भट्टी साहब ये वही जहांगीर तरीन है ना जब ये धरने के ऊपर फंड्स लगा रहे थे और जब आजाद उम्मीदवारों को जहाजों में भर भर के ला रहे थे तब सब ठीक था। उस वक्त खान साहब ने क्यों नहीं पता किया जिस शख्स से मैं काम ले रहा हूँ इसका सोर्स ऑफ इनकम तो नंबर 1 सुप्रीम कोर्ट का फैसला, जल्दी बस 30 सेकंड दे दीजिएगा, उसमें इंटरप्ट ना कीजिएगा, फिर आप भट्टी साहब से 1-1 कर लीजिएगा। अच्छा, नंबर 1 मनी लॉन्ड्रिंग, 50 करोड़ की मनी लॉन्ड्रिंग साबित हो चुकी, जो हाइड हाउस और जो जिस पे नायल हुए। नंबर 2 नाहली के आखिरी 10 सफ़े ये कौम पढ़े जहांगीर तरीन का पता चल जाए। नंबर 3 फ्रॉड, मुबैना फ्रॉड। नंबर 4 घपले। नंबर 5 डबल खाचे, डबल रजिस्टर। जिस मुल्क में 115 रुपए ज़राअत की टास्क फोर्स का उनको चेयरमैन इमरान खान बनाता रहा। देखिए, इमरान खान और इरशाद भट्टी में बहुत सारा फर्क है। आप इस वक्त इरशाद भट्टी का पूछ रही हैं, इमरान खान को नहीं। इमरान खान के बारे में, गवर्नमेंट के बारे में ले रही हूं, उनके ब्लैकमेल ना होने के बारे में ले रही हूं। हां, लेकिन इरशाद एनआरओ ना देने के बारे में। तो इरशाद भट्टी की क्या राय है इसके बारे में, आप क्या समझते हैं? आप इमरान खान मेरी थोड़ी मानेगा, लेकिन मैं क्या कहता हूं, उठ, रिजाइन करना पड़े, कर जा। इखलाकियात क्या कहती हैं, असूल क्या कहते हैं, आदर्श क्या कहते हैं, जो इमरान खान ने हमें तीनों सिखाए। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या कहता है, जो इमरान खान ने हमें सिखाया। एनआरओ नहीं दूंगा, जो इमरान खान ने हमें सिखाया। के लिए था, आपने सीख लिया था? नहीं सीखा, आपने भी नहीं सीखा। प्रैक्टिकल चाहिए, थ्योरी हो गई है। चलो एजाज खान साहब, तो प्रैक्टिकल। सर, आपको याद है कि आपने मेरे प्रोग्राम में ये बात की थी कि इमरान खान जो है वो किसी से ब्लैकमेल होने वाला शख्स नहीं है, वो हुकूमत छोड़ देगा और वो घर चला जाएगा और वो अपनी बात से किसी भी कीमत पीछे नहीं हटेगा। अब जहांगीर तरीन के मामले में भी क्या आप ऐसे ही समझते हैं कि इमरान खान आपकी सोच के मुताबिक ही करेंगे यहाँ पे सीज फायर हो सकता है? देखिए, सीज फायर एक चीज होती है, जो हैंडलिंग ऑफ द क्राइसिस होता है उसकी अपनी एक स्ट्रेटजी होती है। अगर आप बड़ा मकसद हासिल करने के लिए फॉर द टाइम बीइंग छोटी चीज को पेंट कर दें तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो छोटे-छोटे जराइम करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो, हर सर में सोटा मारना मुमकिन नहीं होता। आपने सियासत करनी है, इसी मुल्क में करनी है, इन्हीं लोगों के साथ करनी है, तो सियासत में तो फिर गेम ऑफ पॉसिबल है। लेकिन जब डंडा लेके एक बंदा फिर रहा होगा तो तासिर तो यही मिलेगा ना कि सबके सरों में मारेगा और इम्तियाज नहीं करेगा। वो पागल होगा ना जो सबके सरों में, जिससे हर बंदा भागता रहे, वो पागल होगा। तो मेरे ख्याल में इमरान खान वाइज आदमी है, ना वो अहमक है, वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर है, लोगों ने उस पर ट्रस्ट किया है। ही इज रनिंग द स्टेट और पाकिस्तान इज ऑन द राइज, इसमें कोई शक नहीं है। तमाम इंडिकेटर्स पॉजिटिव हैं, तो उस वक्त वो क्यों हर सर में डंडा मारे? तो कुछ शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, मौलाना फजल रहमान की करप्शन की कैसे बात करेंगे, किस मुंह से बात करेंगे सर? फिर तो अपोजिशन सही कहेगी कि इंतकाम हो रहा है हमारे साथ। तो अपोजिशन वो ना भी करे तो यही कहेगी। तो फिर एक जैसा होगा तो नहीं कहेगी ना। तो क्यों एक जैसा होना मुमकिन नहीं होता ना हर वक्त में। एक वक्त मेरे ख्याल में एक जैसा होना हर वक्त में मुमकिन नहीं होता। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, वो चोरों के दरवाजे बंद करता जा रहा है। आप बैंकिंग सिस्टम को देख
دیکھ لیں, آپ تمام تر ریفارم جو ہو چکی ہیں ان کو دیکھ لیں. ہوتی ہے نا تو اس کے پیچھے کہا جاتا ہے مقتدر حلقوں کا نام آتا ہے کہ یہاں سے کوئی بات چیت ہوئی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جہانگیر ترین کو بھی کسی باپ کی سپورٹ حاصل ہے؟ چونکہ شک کا اظہار اس لیے کیا جا رہا ہے جو ترین گروپ ہے اس کے اندر جو اراکین ہیں نا وہ باپ کے کہا جاتا ہے تابع دار ہیں, وہ انہی کے کہنے پہ پارٹیاں بدلتے ہیں, وہ اپنے حلقوں سے آزاد امیدوار کے طور پہ منتخب ہوتے ہیں اور پھر جس کی حکومت بنانی ہو وہاں شامل ہو جاتے ہیں. ہمارے ملک میں سیاسی روایت اور کلچر اس طرح کا بن چکا ہے کہ آپ کسی کی طرف بھی اشارہ کر دیں لوگ ادھر چل پڑتے ہیں. ہر چیز کے پیچھے انہیں چور نظر آتا ہے, ہر چیز کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ نظر آتی ہے, ہر چیز کے پیچھے جوڑ توڑ نظر آتا ہے. ایسا نہیں ہے. اشارہ کون کرتا ہے؟ آپ نے کہا اشارہ کر دو اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں. میڈیا والے. میڈیا اشارہ کرتا ہے. آپ ادھر بیٹھ کے کبھی ہم ایک شوشہ چھوڑ دیتے ہیں کہ جی ادھر کمپرومائز ہو گیا. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں, میں سب کو کہہ رہا ہوں کہ ہم ادھر بیٹھ کے ایک شوشہ چھوڑ دیتے ہیں کہ فلاں جگہ ملاقات ہو گئی ہے. ایک شوشہ زبیر صاحب چھوڑ گئے تھے, ہمارا کمپرومائز ہو گیا, اب چیزیں ہماری طرف جا رہی ہیں. یہ شوشہ چھوڑنا ہوتا ہے اور باقی اس کے اوپر 10 پروگرام ہو جائیں گے. There is no such thing. There is no such thing. ایک ادارے کو بار بار تردید کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. انہوں نے ایک دفعہ دو ٹوک بات کہہ دی کہ جو بات کرنی ہے ان سے کرو. الزام لگے تو تردید آنی چاہیے نا. اچھا چیزیں ٹائملی اگر وہ تردید کرنے بیٹھ جائیں تو روزانہ تردید ہی کرتے رہیں گے. فوکس آن یور جاب. اور باقی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جس طرح ابھی بھی کیا وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ اسی طرح کھڑی ہوئی ہے جس طرح آج سے 1 سال پہلے کھڑی ہوئی تھی؟ سر what option do they have? They will stand with the Prime Minister of Pakistan. اس پہ تو اتفاق ہے نا سب کا کہ ان کی کارکردگی اچھی نہیں ہے. ان کی کارکردگی ہے. حکومت پہ تنقید ہوتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے حصے میں بھی وہ بات آتی ہے سر, چونکہ کہا جاتا ہے پہلی سویلین حکومت ہے جس کو آؤٹ آف دا وے جا کے سپورٹ کیا ہے. آپ سمجھتی ہیں پرائم منسٹر کا مواخذہ کرنا, اس کی پرفارمنس کو جج کرنا اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے؟ اسٹیبلشمنٹ ایک ماتحت ادارہ ہے اور اس کے پاس پرائم منسٹر کے ساتھ کھڑے ہونے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اچھا سر, یہ جو اسمبلی کے اندر وہ پہلے بھی ساتھ کھڑے تھے, آج بھی ساتھ کھڑے ہیں. اینڈ پرائم منسٹر آف پاکستان از میکنگ پاکستان پراؤڈ ایٹ آل فورم. بہت اچھی بات ہے. لیٹس ریئلائز اٹ. اسمبلی کے اندر جو سازش ہو رہی ہے عمران خان کے خلاف اگر ہو رہی ہے تو کیا اسٹیبلشمنٹ اس حد تک جائے گی کہ اس کو بھی ناکام بنائے, اس کا مقابلہ کرے؟ اسٹیبلشمنٹ کا کام نہیں ہے. سیاستدان سیاسی کھیل وہ خود کھیلیں اور جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے. کہا جاتا ہے اعتماد کا ووٹ بھی انہوں نے دلوایا ہے, لیکن باتیں تو ہوتی ہیں. میں نے یہی آپ کو پہلے کہا تھا کہ ایک شوشہ چھوڑ دیتے ہیں. کچھ سچائی تو ہوگی, سارے شوشے تو نہیں ہوں گے. اسٹیبلشمنٹ نے اعتماد کا ووٹ دلوایا. کیوں انہوں نے کیوں دلوایا اعتماد کا ووٹ؟ انہوں نے کیا لینا ہے پرائم منسٹر آف پاکستان سے؟ تو کچھ لوگ دینا نہیں چاہتے ہوں گے نا. نہیں دینا چاہتے, یہ سارے دیتے ہیں, کیوں نہیں دیتے؟ ٹھیک. عارف حمید بھٹی صاحب جو ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کے ایک اشارے کا محتاج ہے. سارے ساتھ چلیں گے, حکومت بھی یہی رہے گی. لیکن سینٹ میں ووٹ نہیں دیتے, وہ گیلانی کو دے دیتے ہیں وہاں پہ جو ایک اشارے کے منتظر. دیٹ از واٹ اٹ از. کہ اس کا مطلب ہے صبح اسٹیبلشمنٹ اور طرف ہوتی ہے, شام کو اور طرف ہوتی ہے. ایسا نہیں ہوتا. گجرانوالہ سے آ گئے ہیں واپس, تو میں بھٹی صاحب کی طرف چلوں تاکہ ان کی بات سن سکیں آپ. نہیں اب تو مجھے لگتا ہے جس طرح آپ جا رہی ہیں نا جوش سے, مجھے دین نہ جانا پڑے گا. بھٹی صاحب اس پہ ذرا آپ کامنٹ کریں گے سر؟ جو ابھی جنرل صاحب بات کر رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ واقعی اب اس حد تک جا سکتی ہے کہ خان صاحب کے خلاف اسمبلی کے اندر جو سازشیں ہو رہی ہیں اس کو ناکام بنائے. پھر ذرا رنگ روڈ کی بات کروں. میں نے نہیں کہا کہ وہ جا سکتے اور ناکام بنائے, میں نے کہا دے آر. ہاں یہ اچھا سوال کیا تھا. اسٹاپ واچ سے ٹائم نوٹ کر لیجئے گا. جب میرے بھائی ارشاد بھٹی صاحب بول رہے تھے تو میں پنڈی سے پیدل آ گیا ہوں. ان کا دہی کی لسی نہیں بنی, لیکن اسٹاپ واچ سے ضرور نوٹ کیجئے گا کون کتنا بولا. جی دوسری طرف مجھے آج بڑی خوشی ہوئی ہے, بڑی میں نے اچھی گفتگو سنی کہ عمران خان نے کمپرومائز نہیں کرتے. میں عمران خان صاحب کو شاید ان میں سے زیادہ پرانا جانتا ہوں, لیکن چلو نہیں. جنرل سے سب سے بات ہے, میڈیا بڑا گھٹیا ہے یار, یہ ہر دوسرے دن شوشہ چھوڑتا ہے, اس کو ویسے پابند لگا دینا چاہیے. اسٹیبلشمنٹ کا تو یہ ہسٹری بتاتی ہے کبھی رول رہا ہی نہیں, نہ حکومت لانے میں نہ گرانے میں. یہ تو ایسی حقیقت ہے کہ میں اس سے انکار کر نہیں سکتا. میں نے اب مجھے صرف میں نے اسی لیے منہ پہ انگلی رکھی تھی. اگر وہ میری تصویر آ رہی تھی مجھے اندازہ تھا کہ میرے لیے ایسی پارس آپ کے خبر میں پروگرام میں خبر آتی ہے, قسم خدا کی مجھے لگتا ہے 30 سال میں جنگی مارتا نہ ہوں, اور میں پاگل ہوں سارا. اور میں نارمل ہوں کہ مشرف ضیاء الحق نے کس کو گود لیا, میں پاگل ہوں کہ مشرف نے کاف لیگ کیسے بنائی, میں پاگل ہوں کہ پاناما لیگ کے بعد کیا کیا ہوا. اور مجھے لگ رہا ہے میں نے پاکستان میں کوئی الیکشن کور ہی نہیں کیا. مجھے ایسا لگتا ہے میں خلا میں رہ رہا ہوں. یہ ساری اس ملک کی فساد کی جڑ میڈیا ہے جو شوشے چھوڑ دیتا ہے. یار اتنا برا ہے تو میڈیا کو پابندی لگا دیں یار. ہم تو واجب القتل ہے. نہیں, ہمیں تو قتل کر دینا چاہیے یار. ہم ساری برائی کی جڑ ہے, ہم بہت برے لوگ ہیں.
हम लोग देखें ना एस्टेब्लिशमेंट का कभी हुकूमत बनाने में रोल रहा ना गिराने में रहा। हम बिजला वजह इल्जाम लगाते हैं, कितने हम कमजोर लोग हैं यार, ये कितनी ज्यादती है, कितना जुल्म है कि ऐसे ऐसे मासूम लोगों पर आप इशारा करते हैं। आरिफ हमीद भट्टी साहब, बेचारे ज़ियाउल हक ने रेफरेंडम, आप देखें ना आपने, अब मुझे वैसे बड़ा मजा आया आज पारस मेरी सारी खबरें भूल गई कि मुझे आज पता चला है कि मीडिया की वजह सारी खराबी है। ऊपर से आपने कहा कि इत्मीनान का वोट उन्होंने लिया है, एतमाद करने, अब मुझे बात करने दे मेरे हर दिल अजीज, दिल के करीब, दिल नादान तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दुआ क्या है। इन्होंने फरमाया एतमाद का वोट, एतमाद के वोट वाले दिन तमाम अरकान असेंबली की लोकेशन राब्ते निकाले जी, कैसे एतमाद का वोट हुआ। यकीनन मीडिया ने शोशा छोड़ा, हम तस्लीम करते हैं, हमें सरे हम हैं, हम वाजिबुल कत्ल हैं, हम बहुत बुरे हैं, वो निकालें पारस। मेरी एक सबमिशन है, जनरल साहब तो बासर आदमी हैं, हम तो गुमनामी की जिंदगी गुजारे खाने, और वो लोग रात कहाँ गुजारी, असेंबली कैसे पहुंचे, उसके बाद मैं कुछ गुजारिशात करूंगा। रह गई बात कि वजीर आजम वक्त का इंतजार करे, आए पुलक आइन और कानून के मुताबिक चलता है, असूलों के मुताबिक चलता है। अगर असूली बात करते हैं, अगर आपका मकसद सिर्फ हुकूमत से चिमड़े रहना है तो एक आपका इशू है, आप अच्छे आरिफ हमीद भट्टी साहब, पता है ये बात क्यों मीडिया के हवाले से की गई? अब देखें ना, ये रिंग रोड स्कैंडल के मुतालिक आपने बड़े जो मालूमात हैं वो अफशा की हैं, तो सर क्या वाकई ये मंसूबा भी इतना सादा है? आरिफ हमीद भट्टी साहब के वजीर आजम के इल्म में लाए बगैर ही सब कुछ होता रहा, और जब उन्हें पता चला तो उन्होंने रिपोर्ट बनवाई और उसके बाद अवाम के सामने हर चीज आ गई, या कहानी कुछ और है? मीडिया को वाजिबुल कत्ल करो। रिंग रोड में 150 तकरीबन 1.5 दर्जन से ज्यादा वजीरों की इन्वेस्टमेंट मीडिया ने की है, साफियों ने की है। वो 5 दफा चेंज साफियों ने कराया, मैंने कराया अपनी ड्राइंग पे, इसमें कोई किसी का हाथ नहीं था। पॉलिटिशियन तो दूध पी रहे थे, ताकतवर हल्के दही खा रहे थे, ये सारा मीडिया का शोशा है। रिंग रोड में रिपोर्ट में तो नाम ही नहीं है जुल्फी बुखारी का और 70 गुलाम सरवर खान का है। आपकी खबरें क्या कहती हैं? जुल्फी बुखारी मुलविस हैं, खुद मुस्ताफी हुए या इस्तीफा दिलवाया गया उनसे? मुलविस है नहीं, मुलविस है, कराया है कमिश्नर उनकी और बास ताकतवर हल्कों की मीटिंगों के सबूत पीएम के पास है, थे नहीं हैं। तो फिर ये बाहर क्यों हैं? नदीम बाबर मीडिया के शोशों की वजह से रिहा हो गया। अंदर मीडिया शोशा छोड़ देता है कि ये करप्ट लोग हैं। मीडिया तो वाजिबुल कत्ल है। मेडिसन की कीमत बढ़ी, मीडिया ने खबरें दी, आपको वो कियानी को छोड़ना पड़ा, नदीम बाबर को आपको छोड़ना पड़ा, जुल्फी शहबाज शरीफ का नाम आपने इसी हैंडल में डाल दिया। बात ये है भट्टी साहब, हमारे यहाँ रिवायत ये है कि इल्जाम लगता है तो बंदा अंदर, ठीक है, उसके बाद केसेस, रेफरेंस, इंक्वायरी सब बाद में, या ये सिर्फ ऑपोजिशन के लिए है? इनका तो नाम भी इसी है, वो कह रहे हैं डाल दो इसी में नाम। मीडिया का काम निशानदही है, हुक्मरानों का काम कानून पर अमल दरामद कराना है। मुझे बता दे, नवाज शरीफ, आसफ अली जरदारी मोहतरम, शहबाज शरीफ, शाहिद हकान अब्बासी या सैकड़ों लोग, इनमें से कितने पैसे रिकवर हुए हैं? कल जो आसफ अली जरदारी पे खरबों रुपए की हुकूमत और नैब दोनों करप्शन का कहते थे, 23 अरब रुपया हुआ आसफ अली जरदारी को, उसमें क्लीन चिट दे दी गई है। नहीं, मैंने सिर्फ एक बात करनी है, छोटे बड़ी साहब दीना से वापस होके आ गए, नहीं छोड़ना। ये छोटे बड़ी साहब पैदल दीना गए थे और वापस भी पहुंच गए। छोटे हैं वो बड़े भट्टी साहब। हाँ जी, अच्छा, इसलिए कि मेरे लेफ्ट पे यही बैठे हैं ना, तो जो लेफ्ट पे वो छोटा होता है। अच्छा, मैंने ये बात कही थी सबके सुनने वालों के लिए, मैंने ये नहीं कहा कि मीडिया जो कुछ कहता है ये गलत कह रहा है, मैं सिर्फ ये बात कह रहा हूँ कि ये जो एस्टैब्लिशमेंट, मैंने कहा शोशा छोड़ते हैं, हर अच्छाई और हर बुराई का क्रेडिट या डिसक्रेडिट फौज को देना, मैं ये कह रहा हूं कि ये शोषों का नतीजा है, इतना नहीं होता जितना हम। इस पे बात सर, ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ब्रेक लेते हैं, देखते रहिए। अच्छा इरशाद भट्टी साहब, चले जाग जाए इरशाद भट्टी साहब, बारी आ गई। प्रोग्राम खत्म? नहीं, अभी जारी है प्रोग्राम, आपके बात की नहीं। भट्टी साहब जब बोल रहे थे तो वो भट्टी साहब चुप हो गए? जी चुप हो गए। अच्छा, मेरी आपकी बारी आ गई। अच्छा सर, ये साफ चली, शफाफ चली, तहरीक इंसाफ चली, इरशाद भट्टी साहब आप भी ये गाना गाया करते थे ना? याद इसलिए दिला रही हूँ कि 3 साल अभी इस हुकूमत को हुए नहीं हैं, लेकिन जो करप्शन स्कैंडल है ना वो बारिश की तरह बरस रहे हैं। अद्वियात वाले देख लें, पेट्रोल वाले देख लें, शुगर वाले देख लें, सारे
موج میں بھی ہیں اور آزاد بھی ہیں, اور اب یہ رنگ روڈ اسکینڈل بھی آ گئے. پھر گانا سنائیں گے. اسٹیبلشمنٹ کا دو فکرے اگر میں بھی بول لوں. پلیز بات. اسٹیبلشمنٹ, بھٹی صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی دودھ کا دھلا نہیں ہے یہاں. اسٹیبلشمنٹ کا کردار رہا ہے اور ہوگا, اور دنیا میں کہاں ہے جہاں اسٹیبلشمنٹ کا کردار نہیں ہے. برطانیہ میں نہیں ہے, ان پٹ نہیں لیتے. ہمارے ہاں دوسرا ہوتا ہے مارشل لا. ہم بھی کہتے ہیں کہ مارشل لا نہیں لگانی چاہیے, مداخلت نہیں ہونی چاہیے, اپنی ریڈ لائن کے اندر رہنا چاہیے. یہ ایک جھوٹ پہ کلنٹن فارغ, ایک جھوٹ پہ نکسن فارغ, جھوٹ پہ اسکینڈل پیچھے رہ گئے, اسکینڈل پیچھے رہ گئے. یہ اور میڈیا بیچارہ کیا کرتا ہے, ہم کیا کرتے ہیں, ہم مارے جاتے ہیں ویسے ہی خواہ. ہم تو وہ ہے نا بعد سے بدنام برے. ہم درمیان کہتے ہیں کہ پارس جہاں زیب نے مجھے ٹائم نہیں دیا, برے ہو گئے. مجھے بہت ٹائم دیا, برے ہو گئے. تو یہ بہت ساری حقیقتیں ہیں, بہت ساری دائمی بدگمانی ہے. نمبر 1 ابھی جواب دیں گے. نمبر 2 بات یہ ہے کہ میں پوچھتا ہوں کہ 80 شوگر مل رہے ہیں. یہاں میں ایک فکرہ کہتا جاؤں کہ پلیز عمران خان صاحب صرف جہانگیر ترین پر نہ رکیں, خسرو بختیار بھی ہے, ہاشم جواں بخت بھی ہے. شوگر کمیشن نے بزدار پہ بھی بڑے سیریس اٹھائے ہوئے ہیں, اسد عمر پہ بھی ہے, ای سی سی پہ بھی ہے. وہ شوگر کمیشن میں نہیں, ای سی سی پہ بھی سیریس ہے. اور اچھا اور سن لیں جو ابھی آنا ہے اگلا اسکینڈل شوگر کا آ رہا ہے, وہ یہ آ رہا ہے کہ 20 لاکھ ٹن افغانستان ایکسپورٹ کرنی تھی, کوٹا تھا 5 لاکھ ٹن کی, اور سبسڈی انہوں نے لے لی 20 لاکھ ٹن کی. تو یہ اربوں روپے بنتے ہیں, یہ بھی اگلا آ رہا ہے. تو یہ تو اس طرح کھا گئے. اچھا اب آ گئے حکومت کے ساتھ کیا مسئلہ ہے, جو پروجیکٹ شروع کرتے ہیں تنازع کا شکار ہو جاتا ہے. پہلا کمال یہ میں آپ کو اس پہ ایک خوبصورت جملہ سناتا جاتا ہوں ذوالفقار مگسی صاحب کا. میں اکثر وہ کہتا ہوں, اور یہ میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ یہ پلے باندھ ہے. ذوالفقار مگسی گورنر تھے, انہوں نے کہا کہ وی آر نیشن آف کرپٹ پیپل. میں نیب زدہ ہوں, نیب کی قید میں رہا ہوں, مجھ پہ نیب نے جرمانہ کیا, اور میں آج پھر گورنر بنا بیٹھا ہوں. یہ تماچا تھا جو میرے منہ پہ بھی لگا, اور مجھے فیل ہوا مگسی صاحب نے تماچا مارا, خدا کی قسم, کہ یہ ہے ہمارا ملک. وی آر نیشن آف کرپٹ. رمضان میں جو کچھ ہوتا ہے اس ملک میں وہ کسی جگہ پہ ہوتا ہے نہیں. وی آر نیشن آف کرپٹ پیپل. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ کیوں نہیں ہوا. ویسے اب بندہ ایماندار ہے اوپر, اب کیوں ہو رہا ہے, کیوں نہیں ہوا. یہ اس پہ دوسرا کیوں نہیں, جزا سزا نہیں ہے, حکومت کمزور ہے. آپ اپنے آدرش سے جب پھر جاتے ہیں, آپ اپنے اصولوں سے جب پھر جاتے ہیں, آپ اپنی کئی باتوں سے, آپ اپنے یو ٹرنوں کو جب حکمت سمجھتے ہیں تو پھر ہوتا ہے. پہلا اگر ادویات والا عامر کیانی صاحب کو اینڈ تک پہنچا لیتے, آٹا گندم نہ ہوتا. آٹا گندم کو اینڈ تک پہنچا لیتے, چینی نہ ہوتی. چینی کو اینڈ تک پٹرول نہ ہوتا. پٹرول کو نجی بجلی کا. سر مجھے بتائیں, آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب کو واقعی جو بے ضابطگیاں ہیں اس اسکینڈل میں ان کا علم نہیں تھا, اور رپورٹ آنے کے بعد ہی ان کو پھر کوئی کردار نہیں ہے. نون لیگ الزام لگا رہی ہے. نون لیگ چھوڑے یار, چھوڑے کیا نون لیگ جس کا نواز شریف لیگ جس کی جماعت کا نام ہو, خدا کے لیے اس کا نون لیگ الزام لگا رہی. نون لیگ جیسے وہ آئی ہے اصحاب صفا کے دور سے. منصوبے کا نقشہ اور الاٹمنٹ میں جو تبدیلیاں یا توسیع کی گئی ہے اس کی اجازت عمران خان نے خود دی ہے. اور نہیں, جھوٹ بولتے ہیں. عمران خان نے اٹک لوپ کے بارے میں کبھی میٹنگ چیئر ہی نہیں کی, پسوال کے بارے میں چیئر کی. عمران خان نے کہا تھا نقشے بدلو, عمران خان نے کہا تھا اب زمینیں خرید لو ارد گرد, عمران خان نے کہا زگ زیگ بناؤ. کمشنر کو کس نے بلایا تھا پی ایم ہاؤس میں, خود انہوں نے بلایا تھا. کس نے عمران خان کو, پہلی حکومت ہے سابقہ حکومتوں کی کرپشن نیب لاتا تھا, یہ خود ہی اپنی کرپشن کو سامنے لے کے آ جاتے ہیں. نہیں دوسری بات نہیں, یہ اچھی بات ہے, رپورٹیں پبلک کی, سزا نہیں ملی, سزا ملنی چاہیے. ظفر مرزا کو سزا, عامر کیانی کو سزا, آگے ندیم بابر کو سزا, باقیوں کو سزا ملنی چاہیے. اچھا لیکن اب اس کے بعد یہ اس ملک کے ساتھ کتنا بڑا کھلواڑ تھا. 10 ارب کا پروجیکٹ تھا یہ 1997 میں, یہ آج 60 ارب کا ہو گیا ہے. آگے کچھ بھی نہیں ہونا. وہی ہوگا جو آشیانہ, صاف پانی, اورنج ٹرین, 56 کمپنیوں کے بارے میں 25 دب جائے گا یہ پروجیکٹ. ذوالفقار مرزا, میں کہتا ہوں ذوالفقار مرزا قرآن اٹھا کے تھک گیا, کچھ ہوا. سہولت مرزا پھانسی چڑھ گیا سچ بول کچھ ہوا. کچھ ہوتا ہے اس ملک میں, کچھ بھی نہیں ہونا. یہ اس میں یہ ایسے ہی چلے گا. جس کی بات ہو رہی ہے 4تھا 5واں اسکینڈل ہے حکومت کا, تو صاف شفاف حکومت میں یہ کیوں نہیں کرپشن ختم ہو پا رہی. سر خان صاحب کہہ رہے تھے نا کہ اوپر ایماندار ہو تو نیچے تو کرپشن ہو ہی نہیں سکتی. یہ ماڈل کیوں نہیں ورک کر رہا. اگر نیچے سارے بے ایمان ہو, اوپر ایک ایماندار ہو تو کچھ نہیں ہوتا.
اگر ایک آدمی جہاد کر رہا ہے اسی قوانین کے دائرے کے اندر رہ کر، اسی نظام کے اندر رہ کر، دیکھیں اس ملک کی ٹریجڈی کیا ہے، جہاں پلنڈر سیاست کا مقصد عظیم بن جائے وہاں قانون سازی بھی پلنڈر کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے، اداروں میں قوانین کو موڑا اسی طرف جاتا ہے تاکہ ان کی کرپشن کو تحفظ مل جائے۔ اس سارے نظام کو تبدیل کرنے کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے ٹو لیجسلیٹ اینڈ ہولڈ دیم اکاؤنٹیبل۔ جس شخص کی تھن میجورٹی کے ساتھ وہ حکومت کر رہا ہے، گیو ہم کریڈٹ، وہ آج ان سب لوگوں کو اگر گھر بھیج دے تو شام کو حکومت ہی رہے گی، نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری، تو وہ حکومتیں بھی گری ہیں سر۔ نہیں، 2/3 میجورٹی والی حکومتوں کو گرنا چاہیے تھا کیونکہ انہوں نے اس پلنڈر کے راستے کھولے اور ہر ایک پہ پردہ ڈالا۔ اس نے کسی اپنی پارٹی کا جتنا احتساب یا جتنا ایکسپوز عمران خان نے کیا ہے کسی اور نے نہیں کیا، تو لہذا گیو ہم اے کریڈٹ کہ ایک شخص اپنی پوری کوشش کر رہا ہے اس ملک کو ایک دلدل سے نکالنے کے لیے، تو وہ انہی انوائرمنٹ کے اندر رہ کے کام کر سکتے ہیں۔ بخوبی جانتے ہیں اچھے طریقے سے سر، یہ جو راولپنڈی رنگ روڈ سکینڈل ہے جنرل صاحب، آپ کے خیال میں کیا یہ حکومت کا ایک بہت بڑا سکینڈل ثابت ہو سکتا ہے، یا کچھ بعض لوگوں نے اس میں ہاتھ دھونے، اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھونے کی کوشش کی ہے، کوئی سازش ہے یا ان کے کچھ وزراء یا مشیر آپس کی لڑائی ہے؟ انسائیڈر انفارمیشن، اس ملک میں سیاستدان کون ہے؟ وہ آدمی جو ہر آئے دن امیر سے امیر تر ہوتا چلا جاتا ہے، ملک نیچے جاتا ہے، سیاستدان اوپر جاتے ہیں۔ اچھا، پھر جب ان کا رویہ ہی یہ ہے اور انہوں نے نیکسٹ انتخابات کے لیے پیسے اکٹھے کرنے ہیں، تو انسائیڈر انفارمیشن اور ایکسپلائٹیشن، یہ کیا لاہور رنگ روڈ ایسے ہی بن گیا تھا؟ وہ بڑے شفاف طریقے سے بن گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں نون لیگ ہم نے 2000 کلومیٹر کی روڈز بنائی، موٹر ویز بنائی، اس طرح کی چیزیں بعد میں سامنے نہیں آئی، بعد میں ہوا یہ 35 کلومیٹر کی روڈ، اس لیے کہ اس وقت کوئی بول نہیں سکتا تھا، کسی کو بولنے کی جرت نہیں ہوتی تھی، اور جو اپوزیشن والے بولتے تھے ان کی آواز کوئی سنتا نہیں تھا۔ میڈیا اس طرح آزاد نہیں تھا جس طرح مشرف کے دور کے بعد سے آج آزاد ہے۔ لہٰذا یہی میں کہہ رہا ہوں کہ آج کے دور میں جب یہ سیاست کریں گے، جوڈیشل کمیشن اس پہ بننا چاہیے، اس کی انکوائری کے لیے نیب کو کرنا چاہیے، FIA کو کرنا چاہیے، کیا کریں؟ اپوزیشن تو کہہ رہی ہے جوڈیشل کمیشن بناؤ۔ دیکھو، اپوزیشن نے جن پہ جوڈیشل کمیشن بنا، ماڈل ٹاؤن پہ بنا تھا، اس کا فیصلہ آ گیا 5 سالوں میں؟ آگے نہیں، تو پھر جوڈیشل کمیشن بنا دیں، پھر اس پہ حکومت اتنے کمیشن بناتی ہے، پبلک کر دیتی ہے رپورٹس، کاروائی تو ویسے بھی نہیں ہوتی، کسی پہ بھی نہیں ہوئی ہے، سزا تو کسی کو بھی نہیں ہوئی ہے۔ آپ مجھے بتائیں، آپ کو یہ اچھا لگتا ہے کہ پبلک رپورٹنگ کرنا کہ برا لگتا ہے؟ بہت اچھی بات ہے، آگے بھی کچھ ہونا چاہیے۔ کچھ نہیں ہونا، کچھ نہیں ہونا، دیکھیں کچھ بھی نہیں ہونا۔ جس ملک میں چیف جسٹس آف پاکستان خود شراب پکڑے اور شام کو اسی ملک کی لیبز اسے بتا دیں اس میں شہد اور اولیو آئل ہے، اور چیف جسٹس آف پاکستان بے بس ہو کے گھر بیٹھ جائے، اس میں آپ ایک تھن میجورٹی والے پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ پورے نظام کو ایک وقت میں اکاؤنٹیبل ہولڈ کر دے، ایسا نہیں ہوتا۔ He has to prioritize and handle the bigger problems first۔ وہ جن دروازوں کو بند کر رہا ہے، let's give him credit، 100% نہ کر سکا ہے نہ کر سکے گا۔ نہیں، آج لگتا ہے پروگرام میں سونے کا مقابلہ چل رہا ہے، عارف حمید بھٹی سو گئے ہیں، اتنی آپ جس باتیں کر رہے ہیں آپ میں سارے دیکھیں۔ آج میں چپ ہو جاتا ہوں، اب دونوں بھٹی صاحبان کو چلیں، عارف حمید بھٹی صاحب اب آپ بھی جاگ جائیں۔ سر بھٹی صاحب، بھٹی صاحب آپ نے خبر دی تھی کہ شہباز شریف جو ہیں وہ ملک سے باہر جانا ان کا طے ہو گیا اور ان کے پیچھے مریم نواز بھی جائیں گی۔ سر تو یہ بھٹی صاحب پھر اچانک کیا ہوا؟ عمل درآمد کیوں رک گیا؟ کیا ڈیل بریک ہو گئی؟ کیا کسی نے کوئی وعدہ خلافی کر دی ہے، یا پھر حکومت ٹارزن بن کے اپنی طاقت دکھا رہی ہے بیچ میں؟ ناظرین، ہمارے تینوں گیسٹوں کی گفتگو آپ منیمم 10 دفعہ سنیے گا پلیز۔ میں ناظرین سے گزارش کرتا ہوں اور پھر فیصلہ کیجیے گا کون کیا کہہ رہا ہے، اور یقیناً صحافی، جج اور تھانے دار نہیں ہوتا۔ میری ناظرین سے گزارش ہے کہ ایک لفظ ریپیٹ کر کے سنیے گا۔ نمبر 1 تو ایسا تاثر دیا گیا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی کسی کو کر رہا ہے، فوج میری بھی اتنی ہے، شاید جنرل صاحب سے زیادہ ہو، میری زیادہ ہو، میں ان کا احترام کرتا ہوں۔ ارشاد بھٹی صاحب نے پولیٹیشنوں کی پراپرٹی گنائی، بالکل گنائی۔ میں پراپرٹی یہ گنانے لگ پڑا نا تو پارس آپ کا پروگرام بند ہو جائے گا۔ میں نے 30 سال، مجھے مت چھوڑے، میں فقیر آدمی، کون سی کمزور آدمی ہوں۔ آپ نے اپنے پروگرام میں آپ کو میڈیا کو بھی سوشل قرار دے دیا گیا، ہم ہیں ہی کمزور۔
पॉलिटिशियन है ही करप्ट। मेरी सिर्फ गुजारिश है, मौजूदा हुक्मरान ईमानदार हैं, इमरान खान इसको मैं भी कहता हूँ जी, क्या आज तक जो हुक्मरानों के काम रिपोर्टें पब्लिश करना है या मुल्ज़मान को सजा देना है, कानून पर अमल दरामद कराना है। एक तो आपके प्रोग्राम का फायदा ये हुआ है, मैं परसों इस्लामाबाद गया था, कल रात 2 बजे निकला हूं, तो मेरी नींद पूरी हो गई। आप हफ्ते में 1-2 प्रोग्राम जरूर किया करे और इशाद भट्टी साहब को जरूर बुलाया करे। आपका आप मेरी मोशन है, आप मेरी नींद पूरा कराने का सेम एयर भट्टी साहब, मेरी सिर्फ एक गुजारिश है। सेम मेरे भी जज्बात। नहीं एग्रीड सर, मैंने तो आपकी बात में बोला ही नहीं, मुंह पे उंगली रखी। मैंने तो इसलिए कहा नादरीन बार फोन प्रोग्राम सुने 101 दफा सुने, और मैंने मैंने जब इमरान खान साहब को इत्मीनान का वोट लिया, उसकी लोकेशन, उनकी जहां सीटिंग थी, रेंज था, वो पता करने इसमें ये भट्टी साहब नवाज शहबाज शरीफ के हवाले से भी डील हुई है उनके जाने के हवाले से। मैं तो किसी का नाम ले ही नहीं रहा। ये जनरल साहब आप नाम ले सकते हैं। देखिए मैं एक कमजोर आदमी हूँ, नमाज रोजा फर्ज है तो मुसलमान के लिए जान बचानी भी फर्ज है। मैं हलफन कह रहा हूँ, मैं साबित कर दे मैंने नाम लिया। मैंने कहा उनकी लोकेशन पता करे कहाँ थे, वो अपनी मर्जी से गए थे। मैं तो ये कह रहा हूँ, आप मुझ पे क्यों नाराज हो रहे हैं? मैं नाराज नहीं हो रहा, मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ये मुल्क की सियासी रिवायत है। कभी छांगा मांगा होता है, कभी मरी के गेस्ट रूम्स होते हैं, कभी बुलाई कैंप होता है। ये तो सियासत में होता रहता है। एक मूवमेंट चलाई जाए कि मीडिया इस मुल्क में तबाही का बायस है, इसे खत्म कर देना चाहिए। टाइम कम है, मुझे शहबाज शरीफ का बता रहे हैं। दूसरा आखिरी देखिए, करप्शन जगीर तरीन करे या आरफ हमीद भट्टी करे, इन्हें सबको मीनारे पाकिस्तान लुटका दे, खुदा का वास्ता है किसी को एनआरओ ना दे। और दूसरा, शहबाज शरीफ डील में थे, उन्हें लाया गया, नवाज शरीफ को भेजा गया। मैं इन अल्फाजों पे कायम हूँ, रिपोर्टर का काम खबर देना। राइट, तो फिर ये हुकूमत कब तक शहबाज की परवाज को रोक सकेगी? देखे अब ना सिनारियो चेंज हो गया हुआ, सियासत क्रिकेट की तरह रंग बदलती है। सियासत क्रिकेट की तरह, कभी नवाज शरीफ जब मुशर्रफ से डील करके गए थे, किसी ने सोचा था कि वो मुल्क के दोबारा वज़ीर आज़म बनेंगे? ठीक है सर। इरशाद भट्टी साहब, आप क्यों नहीं चाहते शहबाज शरीफ मुल्क से बाहर जाकर इलाज करवाएं? सर, अगर कोई हॉस्पिटल इस मुल्क में उनके काबिल नहीं है, बाहर जाके वो इलाज कराना अफोर्ड कर सकते हैं, आपको क्या मसला है? शहबाज शरीफ साहब को इसलिए नहीं जाना चाहिए कि वो गारंटर है नवाज शरीफ साहब के, और नवाज शरीफ साहब नहीं आए, 8 हफ्तों के लिए गए थे, वो नहीं आए, 1.5 साल हो गया, उनको अदालतें बुला रही हैं, वो मफरूर हो गए, वो इश्तिहारी हो गए, उनकी जायदादें बिक रही, तो उनको वापस आना चाहिए। जो अगर एक इसी मुल्क में एक गरीब आदमी दूसरी की जमानत देता है और वो मुलजम या मुजरम भाग जाता है, तो उस गरीब आदमी को अगर छितर पड़ते हैं बुलाकर, तो शहबाज शरीफ साहब को क्यों जाने दिया जाता है? शहबाज शरीफ साहब को रोकें, सिर्फ एक इसी असूल पे रोकना, अदालतों को रोकना चाहिए कि रोक लेना चाहिए कि भाई आप तो जमानती हैं, वो किधर गए हैं। दूसरी बात यह है कि हर कोई आता है, ये कोई मजाक बना हुआ है, मुल्क बनाना रिपब्लिक बना हुआ है, जो आता है इधर से, जो हुकूमत में आता है वो भी ठोकी जा रहा है इस मुल्क को, जो अपोजिशन में है वो भी कभी लुट मार करी जा रहा है और भागी जा रहे हैं और आई जा रहे हैं और जाई जा रहे हैं। प्रोग्राम में एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बड़ी बात हुई, आखिरी बात जनरल साहब से कर लूं। सर, बातें ये हो रही है कि नून लीग की सुलह हो गई है एस्टेब्लिशमेंट से, क्या वाकई ऐसा है? ये जुबैर से पूछे, मुझे इसका कोई पता नहीं। लेकिन सर, आप एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा रहे हैं, मैं ये रहा हूँ, ये एस्टेब्लिशमेंट काम कैसे करती है, कैसे लड़ाई होती है और कैसे डील या सुलह हो जाती है, ये तो बता दें जरा। देखिए, भट्टी साहब के हौसला अफजाई के लिए एस्टेब्लिशमेंट रोल प्ले किया करती थी। वो उस वक्त रोल भी होता था, उधर होली शराइन पे शाम को ये सारे हाजिरी भी दिया करते थे। ये इस मुल्क की तारीख है और होता रहा है, लेकिन ये चाहते हैं अब भी वही सिलसिला चलता रहे और हम उधर ही से जाएं और आशीर्वाद हासिल करें और काम करें। यही सियासतदान जिनकी तरफ आपका इशारा है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि जो शहबाज शरीफ का बाहर जाना है, ये इतना एक गलत फैसला है, क्योंकि अदालत उनको कह रही है आप हमारे दायरा इख्तियार से बाहर निकल जाएं। हुसैन हकानी को जिस दिन चौधरी इफ्तिखार साहब ने बाहर जाने की इजाजत दी थी, उनकी वकील थी मोहतरमा आसमा जहांगीर साहिबा, उन्होंने कहा था जी 1 टाइम परमिशन है, हेल्थ का केस है, उन्हें जाने दें। फिर उसी केस में
جب انہوں نے چودھری افتخار صاحب نے آسما جہانگیر کو بلایا کہ اس وقت آپ نے وکالت کی تھی کہ جانے دیں، آسما جہانگیر نے کورٹ میں کھڑے ہو کے چیف جسٹس افتخار کو کہا تھا کہ میں نہیں بلا سکتی ہوں، آپ بلا سکتے ہیں تو بلا لیں. آج تک سپریم کورٹ انہیں واپس نہیں بلا سکی، اور جتنے گئے ہیں عدالتیں بے بس ہیں کیونکہ ان کے دائرہ اختیار سے وہ دور بیٹھے ہیں. تو کیوں ایسے شخص کو دائرہ اختیار سے دور بھیجتے ہیں جہاں ان کے اپنے اختیارات ختم ہو جاتے ہیں؟ یہ ہے پرنسپل ایشو. ٹائم ختم ہو گیا، لیکن ایک بات جو جنرل صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے صلح ہو گئی ہے نون لیگ کی، آپ کسی اور سے پوچھ لیں، تو آپ تو سر صحافی ہیں نا، آپ کی کیا خبر ہے، ہو گئی ہے صلح؟ نہیں، اس پروگرام کو میڈیا کو اتنا ہٹ کیا گیا، دس از ناٹ پراپر وے. میں رزق حلال یہاں سے کماتا ہوں اور میرے ادارے کو میرے بیٹ پہ، لیکن میں کمزور آدمی ہوں، جواب تو میرے پاس ایک ادارے ایک ہے. ہاں، لیکن شہباز شریف کو نہیں بھیجنا چاہیے تھا، لیکن جس نے نواز شریف کو بھیجا ہے وہ بھی کرائم کیا اس نے. کس نے بھیجا پتہ کرے، جس نے بھی بھیجا ہے غلط کیا ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، آپ کو اپنے ادارے کی اتنی مرچیں لگ گئی ہیں، آپ صبح شام ادھر بیٹھے کہہ رہے ہیں جی سب کچھ کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ لائی، اسٹیبلشمنٹ نے ٹیک اوور کیا، اسٹیبلشمنٹ نے ڈیل کرائی. میں اس پہ خاموش رہا ہوں اور آپ کا ادارہ اتنا پوتر ہے کہ اس پہ بات کر دی جائے تو آپ کو مرچیں لگ گئی ہیں. اسٹیبلشمنٹ میرا بھی ہے، میں آپ کو مرچیں لگ رہی ہیں. اسٹیبلشمنٹ آپ سے زیادہ میرا بھی ہے. پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ. اسٹیبلشمنٹ کا کیا میری فوج نہیں ہے؟ میرے شہید نہیں ہے. ایک تماشا بنا رہے ہیں بات کا، کوئی بھی فرشتہ نہیں ہے یہاں. صاحب ایک اچھے نوٹ پہ پروگرام کا اینڈ کرتے ہیں نا سر، ایک اچھے اینڈ پہ کرتے ہیں سر. چودھری نثار کے آنے کی خبریں آ رہی ہیں. عارف حمید بھٹی صاحب کیا دوبارہ انٹری ہو رہی ہے ان کی؟ حلف اٹھائیں گے پنجاب اسمبلی میں؟ شہباز شریف سے ملاقات کا بھی امکان نہیں ہے؟ چائے کی پیالی میں چودھری نثار کبھی نہ پہلے اہم تھے نہ آج اہم ہے. جب انہوں نے نون لیگ چھوڑی تو ایک بندہ بھی ان کے ساتھ نہیں گیا. ٹھیک ہے، میری اپنی رائے ہے کہ چودھری نثار نہ عمران خان انہیں گود لیں گے نہ نواز شریف طرف جا سکتے ہیں، لیکن وہ کوئی بڑی خبر نہیں ہے. وہ ایک کیونکہ عمران خان صاحب آرڈیننس لا رہے ہیں، 3 مہینے بعد ممبرشپ ختم ہو جائے گی، وہ بچانے کے لیے آئیں گے. اس سے آپ بھی ایک لاسٹ کامنٹ ذرا چودھری نثار پہ کر دیں. اسٹیبلشمنٹ سے کہا جاتا ہے ان کے اچھے تعلقات ہیں، شہباز شریف سے بھی ہیں، تو ان کے آنے کی خبریں کوئی بڑی خبر کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے؟ دیکھیں چودھری نثار صاحب اس وجہ سے تو نہیں آ رہے کہ ان کا کوئی حلقے میں یا برادری میں کوئی اس طرح کا اختلاف تھا تو وہ ایم پی اے کے، یہ ایک مضحکہ خیز قسم کا ہے کہ وہ آ کے تو حلف لینے کے لیے ایم پی اے 2.5 سال پونے 3 سال بعد. ان کو اشارہ ہو گیا آ جاؤ وقت آ گیا اسمبلی میں آنے کا. یہ نہیں، یہ اشارہ نہ بھی ہوا، لیکن مجھے کوئی لگتا ہے کہ کوئی ہے. چودھری نثار کیوں آئے گا ایم پی اے کا حلف لینے؟ 7 مرتبہ ایم این اے رہے ہیں. ہاں جی، تو وہ ایم پی اے کا کیوں لینا چاہتے ہیں؟ رائٹ جی سر. انہیں لگتا ہوگا، لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں چودھری نثار سے کہ مورل جواز کیا ہے کہ آپ ووٹ لوگوں سے لے لیں اور 2.5 سال ان ووٹرز پہ احسان کر کے اپنے گھر بیٹھیں، اور جب آپ کا دل چاہے آپ اسمبلی میں آ جائیں، راجواڑہ نہ بنائیں. ہیو دا مورل ویٹ آف دیٹ ووٹ جو آپ نے لیا ہے، اور اس ووٹ کو آنر کریں اسمبلیوں میں بیٹھ کے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں آپ کی راجدھانی ہے اور آپ نے گھر بیٹھ کے سیاست کرنی ہے، ووٹ لے لینا ہے لیکن حلف نہیں اٹھانا، تو اس راجواڑے کو درست کرنے کا ٹائم آ گیا ہے. درست کر. عارف حمید بھٹی صاحب، جنرل اعجاز امان صاحب، ارشاد بھٹی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے پاس.